قروج 37 باب اور بزلیل نے وہ صندوق کیکر کی لکڑی کا بنایا اس کی لمبائی ڈھائی ہاتھ اور چوڑائی ڈیڑھ ہاتھ اور اس کی اونچائی ڈیڑھ ہاتھ تھی اور اس نے اس کے اندر اور باہر خالص سونا منڈھا اور اس کے لیے گردا گرد ایک سونے کا تاج بنایا اور اس نے اس کے چاروں پایوں پر لگانے کو سونے کے چار کڑے ڈھالے دو کڑے تو اس کی ایک طرف اور دو دوسری طرف تھے اور اس نے کیکر کی لکڑی کی چوبیں بنا کر ان کو سونے سے منڈھا اور ان چوبوں کو صندوق کی دونوں طرف کے کڑوں میں ڈالا تاکہ صندوق اٹھایا جائے اور اس نے سرپوش خالص سونے کا بنایا اس کی لمبائی ڈیڑھ ہاتھ اور چوڑائی ڈیڑھ ہاتھ تھی اور اس نے سرپوش کے دونوں سروں پر سونے کے دو کروبی گھڑ کر بنائے ایک کروبی کو اس نے ایک سرے پر رکھا اور دوسرے کو دوسرے سرے پر دونوں سروں کے کروبی اور سرپوش ایک ہی ٹکڑے سے بنے تھے اور کروبیوں کے بازو اوپر سے پھیلے ہوئے تھے اور ان کے بازوؤں سے سرپوش ڈھکا ہوا تھا اور ان کروبیوں کے چہرے سرپوش کی طرف اور ایک دوسرے کے مقابل تھے اور اس نے وہ میز کیکر کی لکڑی کی بنائی اس کی لمبائی دو ہاتھ اور چوڑائی ایک ہاتھ اور اونچائی ڈیڑھ ہاتھ تھی اور اس نے اس کو خالص سونے سے منڈھا اور اس کے لیے گردا گرد سونے کا ایک تاج بنایا اور اس نے ایک کنگنی چار انگل چوڑی اس کے چاروں طرف رکھی اور اس کی کنگنی پر گردا گرد سونے کا ایک تاج بنایا اور اس نے اس کے لیے سونے کے چار کڑے ڈھال کر ان کو اس کے چاروں پایوں کے چاروں کونوں پر لگایا یہ کڑے کنگنی کے پاس تھے تاکہ میز اٹھانے کی چوبوں کے خانوں کا کام دیں اور اس نے میز اٹھانے کی وہ چوبیں کیکر کی لکڑی کی بنائی اور ان کو سونے سے منڈھا اور اس نے میز پر کے سب ظروف یعنی اس کے طباق اور چمچے اور بڑے بڑے پیالے اور ان ڈھیلنے کے آفتابے خالص سونے کے بنائے اور اس نے شمادان خالص سونے کا بنایا وہ شمادان اور اس کا پایا اور اس کی ڈنڈی گھڑے ہوئے تھے یہ سب اور اس کی پیالیاں اور لٹو اور پھول ایک ہی ٹکڑے کے بنے ہوئے تھے اور چھ شاخیں اس کی دونوں طرف سے نکلی ہوئی تھیں شمادان کی تین شاخیں تو اس کی ایک طرف سے اور تین شاخیں اس کی دوسری طرف سے اور ایک شاخ میں بادام کے پھول کی شکل کی تین پیالیاں اور ایک لٹو اور ایک پھول تھا اور دوسری شاخ میں بھی بادام کے پھول کی شکل کی تین پیالیاں اور ایک لٹو اور ایک پھول تھا غرض اس نے شمادان کے چھوں شاخوں میں سے سب کچھ ایسا ہی تھا اور خود شمادان میں بادام کے پھولوں کی شکل کی چار پیالیاں اپنے اپنے لٹو اور پھول سمیت بنی تھیں اور خود شمادان بادام کے پھول کی شکل کی چار پیالیاں اپنے اپنے لٹو اور پھول سمیت بنی تھیں اور شمادان کی چھاؤں نکلی ہوئی شاخوں میں سے ہر دو دو شاخیں اور ایک ایک لٹو ایک ہی ٹکڑے کے تھے ان کے لٹو اور ان کی شاخیں سب ایک ہی ٹکڑے کے تھے سارا شمادان خالص سونے کا اور ایک ہی ٹکڑے کا گھڑا ہوا تھا اور اس نے اس کے لیے سات چراغ بنائے اور اس کے گلگیر اور گلدان خالص سونے کے تھے اور اس نے اس کو اور اس کے سب ظروف کو ایک کنتار خالص سونے سے بنایا اور اس نے بخور جلانے کی قربان گاہ کیکر کی لکڑی کی بنائی اس کی لمبائی ایک ہاتھ اور چوڑائی ایک ہاتھ تھی وہ چوکھنٹی تھی اور اس کی اونچائی دو ہاتھ تھی اور وہ اور اس کے سینگ ایک ہی ٹکڑے کے تھے اور اس نے اس کے اوپر کی سطح اور گردا گرد کی اطراف اور سینگوں کو خالص سونے سے منڈھا اور اس کے لیے سونے کا ایک تاج گردا گرد بنایا
और उसने उसकी दोनों तरफ के दोनों पहलुओं में ताज के नीचे सोने के दो कड़े बनाए, जो उसके उठाने की चोबों के लिए खानों का काम दें, और चोबें कीकर की लकड़ी की बनाई और उनको सोने से मंढा, और उसने मसा करने का पाक तेल और खुशबूदार मसालहा और खालिस बखूर गुंधी की हिकमत के मुताबिक तैयार किया।